السلام علیکم. آج میں اگین اپنا شاپنگ ہال بنا رہی ہوں کیونکہ میرے پچھلے جو پارٹ ٹو تھا میرا اس کو کافی آپ پسند کر رہے ہیں، تو میں نے کہا نیکسٹ بھی اپنا ویڈیو بنا کے دکھا دیتی ہوں آپ کو. جو میرا پاکستان سے پارسل آیا ہے، یہ بھی سفائر کا سوٹ ہے، یہ سیل میں لیا تھا، اس کی یہ ڈیزائننگ میں نے کروائی ہے. اور یہ بھی میرا سفائر کا سوٹ ہے، اس کے ساتھ دوپٹہ ہے میرا. یہ کیمرک تک کا تھا، امبرائڈ گلا امبرائڈ تھا، وہ میں نے نہیں لگوایا. اور اس کے ساتھ یہ نا اس کا دوپٹہ جو تھوڑا سا ہوتا ہے، مجھے نام نہیں یاد آ رہا، اس کے ساتھ وہ دوپٹہ تھا. اور یہ ہٹ کور تھا، کیمرک کا سوٹ ہے. اس کی بھی میں نے فراک بنوائی ہے، اس کی بھی کافی زیادہ گیر ہے اس فراک کا. اور یہ اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر ہے ساتھ. اور یہ جی میں نے 50% آف پہ لیا ہے سوٹ، لون کا سوٹ ہے. اس کی اس طرح میں نے کریوں والی فراک بنوائی ہے، یہ مجھے 50% آف پہ ملا تھا کیونکہ میرے کچھ سیل میں نا ان کی کوالٹی نہیں تھی ٹھیک، تو انہوں نے نہیں تھے سینڈ کیے سفائر والوں نے، تو انہوں نے مجھے واؤچر دے دیا تھا، تو یہ مجھے 50% آف پہ ملا ہے. ویسے یہ 3700 کا تھا، تو یہ 1700 میں کچھ اس طرح مجھے ملا ہے. اس کی یہ ڈیزائننگ میں نے کروائی ہے، اور ساتھ یہ اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر ہے. اور یہ جی میرا کرزما کی سیل میں میں نے یہ سوٹ لیا تھا، یہ اس کی بیک سائڈ ہے. یہ انہوں نے ساتھ موٹیف پرنٹڈ موٹیف دیے تھے کچھ، تو وہ میں نے بیک سائڈ پہ اس طرح لگوا لیے. اور اس کے دوپٹے پہ کڑھائی کی ساری پٹی ہے. اور یہ اس کا جی فرنٹ ہے، اس کا گلا بنا ہوا ہے، اور ساتھ جو ہے نا بارڈر ہے اس کا، اور اس کے پیچ تھے جو میں نے یہاں پہ نیچے لگوائے ہوئے ہیں اپلیک کروا کے، اور پینل سے بنے ہوئے ہیں. اور یہ اس کا گلا ہے، یہ اس کا دوپٹہ ہے پیارا سا، اور ساتھ اس کے پرنٹڈ ٹراؤزر ہے. یہ اس کا ٹراؤزر ہے، اس پہ بھی میں نے ایک پٹی لگوائی ہے نیچے، کرزما والے کافی پٹیاں دیتے ہیں ساتھ. یہ بھی سفائر کا سوٹ ہے، یہ میں نے جب مارچ میں یا فروری میں لگی تھی سیل، تب میں نے یہ لیا تھا 30% آف پہ. اور اس کو میں نے نا الٹا لگوایا، اس کا جو بارڈر تھا وہ اوپر کی طرف، کیونکہ مجھے اس طرح زیادہ اچھا لگ رہا تھا، اور اس کا کلر بھی کافی پیارا ہے. اور ساتھ اس کے یہ دوپٹہ ہے، اور اس کے ساتھ یہ پرنٹڈ ٹراؤزر ہے. اور یہ بھی سفائر کا سوٹ ہے، 3-پیس پرنٹڈ. یہ بھی میں نے کلیوں والی فراک بنوائی ہے، اس میں اپلک لگی ہے، نیچے 1 انچ کا بارڈر لگوایا ہے میں نے، اور اس میں پائپنگ لگوائی ہے پینلز میں. میری موسٹلی زیادہ تر فراکس ہی ہیں، اور یہ جو بارڈر ہے اوپر لگا ہوتا ہے. اور یہ اس کا ٹراؤزر ہے، پلین ٹراؤزر ہے اس کا. اور یہ بھی میرا سفائر کا سوٹ ہے، 3-پیس سوٹ ہے یہ بھی. اس کی اس طرح ڈیزائننگ کروائی ہے میں نے، پینل سائڈ پہ بنوائے ہے، شرٹ یہ فراک نہیں ہے، یہ اس طرح پٹی لگوائی ہے میں نے سائڈوں پہ. اور اس کا دوپٹہ بیمبر شفون میں ہے، کافی پیارا پرنٹ ہے، اور کلر بھی اس کا کافی اچھا ہے. یہ اس کا ٹراؤزر ہے، اور یہ بھی میرا 3-پیس سوٹ ہے. اس کی میں نے فش کلی والی فراک بنوائی ہوئی ہے، اس کا بھی کلر کافی پیارا ہے. یہ بھی 30% آف پہ ملا تھا، لون کا سوٹ ہے. اور یہ بھی ہے میرا سفائر کا سوٹ، سی گرین کلر ہے، اور اس کے اوپر میرون سی ساتھ کنٹراسٹ ہے. اور اس کا میں نے گلا ایسے بنوایا، نیچے بارڈر ہے، بارڈر کے نیچے یہ کڑھائی والا پٹی لگوائی ہوئی ہے، اور اوپر میں نے اس طرح سے ڈیزائننگ کروائی ہے، جو بارڈر ہوتا ہے نا ساتھ دیا ہوتا، تو اس کی میں نے ایسے، اور بازوؤں پہ یہ اپلیک کروائی ہے، دونوں سائڈوں پہ ایک ایک پیچ تھا، تو یہ کڑھائی کا پیچ لگوایا یہاں پہ. اور اس کا دوپٹہ شفون کا دوپٹہ ہے،
और ये जो और है ये दूसरा सूट है, ये साफ भी सफ़ायर का ट्राउजर, सूट है, ये इसकी मैंने फ्रॉक बनवाई है, पैनल्स वाली फ्रॉक, और ऊपर पेटी पे बॉर्डर लगवा लिया है। ये और ये देखिए जी, काफ़ी ये अच्छा प्रिंट है, और इसके मैंने पहन के भी देखे, काफ़ी अच्छा ये पहने वो भी फ्रॉक लगती है। और ये इसका ट्राउज़र है, इस पे जी बनी है, समोसे बने हुए हैं इस पे, और इसका प्लेन ट्राउज़र है, प्रिंटेड ट्राउज़र नहीं। और इसके अलावा जी ये करिश्मा का सूट है, ये सिंपल ही सूट है, सारी गला बना हुआ था, साइड पे ये डिज़ाइन भी बना हुआ था, और नीचे बॉर्डर है थोड़ा सा लगवाया मैंने, और गले पे लूप्स हैं, और ट्राउज़र पे भी लूप्स लगवाए हैं। और ये पार्सल कितने का आया है और किस कंपनी से आया है, ये भी मैं आपको किसी वीडियो में बताऊंगी, या चले अभी बता देती हूँ। ये जो पार्सल है ये मेरा APX कंपनी से आया है, और 1300 पर केजी इसकी प्राइस थी। और ये मैंने निशात लीलन से लिया था, मसल्ला प्रेयर मैट, बड़ा ही प्यारा है, इसके ऊपर वेलवेट का काम है, वेलवेट का कपड़ा है, बीच में कोई इन्होंने नरम करने के लिए स्टफ़ डाला हुआ है, जैसे फोम सी होती है, और नीचे से ये नीचे से और सिलाई करके लगाया हुआ है कि धोने में आसानी, और ऊपर ये तिले में बड़ा ही सॉफ्ट सा तिल्ला है, उसमें कढ़ाई हुई है, और ये 3000 सेल में मुझे मिला था। ओके, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं मज़ीद शेयर करूँगी अपनी शॉपिंग हॉल। अल्लाह हाफिज़।